ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے راولپنڈی میں خبر دیندا ہوں تب بھارتی فوج لائن آف کنٹرول ایل او سی تے چھتی فائرنگ سبب ایک شہری زخمی تھی پیو ہے آئی ایس پی آر موجب بھارتی فوج چیڑی کوٹ سیکٹر تے فائرنگ کئی ہے سویلین آبادی کے نشانو بنایا ہوئے بھارتی فوج جی فائرنگ سبب پنجیتالیہ سالہ شہری زخمی تھی پیو ہے جن کے مقامی اسپتال منتقل کیا ہوئے جتے کھیس طبی امداد ڈنی پی وجے ہلدڑ سال بھارت 2800 کا ودھیک بھیرا سیز فائرنگ معاہدے جی بھنج کڑی کرے چکو ہے جن سبب ہلدڑ سال کیترے معصوم شہری شہید جڈے تے 250 کا ودھیک زخمی تھی چکا ہیں بھارت طرفا معصوم شہرن کے جانے وانے نشانو بنائن ۽ مزمت جوگو عمل ہے 2003 جی جنگ بندی نظام جی بھنج کڑی کئی ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com